अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू बारान रहमत विद मी सिद्रा इकबाल। हमेशा की तरह आपका और मेरा साथ 3 बजे तक, और बहुत बहुत शुक्रिया अपने कमेंट्स, अपने फीडबैक और अपने सवालात हम तक पहुंचाने का। आज एक बहुत ही अहम मौजू को हम अपने प्रोग्राम में एड्रेस करेंगे। जबकि दुनिया भर में हम चैलेंजेस देख रहे हैं सेहत को लेकर, रोज़गार को लेकर, लेकिन सबसे बड़ी इमरजेंसी अगर देखी जाए ख़ुसूसन पाकिस्तान जैसे मुल्क के लिए, जहां आबादी का एक बड़ा हिस्सा ऑलरेडी तालीम की सहूलत से एक तरह से नाआशना है, उसकी एक्सेस नहीं है, वहाँ पर कोविड-19 ने और ख़ास तौर पे गुजरे हुए 1 साल ने और इस 1 साल ने हमारे तालीम और तरबियत के इस चैलेंज को कई गुना बढ़ा दिया है। अगर हम अपने दीन की तरफ देखते हैं तो सबसे ज़्यादा हुक्म इसी चीज़ का दिया गया है। हदीस मुबारका है कि एक वालिद वो चीज़ें, इसका मफ़हूम कुछ इस तरह निकलता है कि एक वालिद वो तमाम तर चीज़ें जो अपनी औलाद को देता है, प्रोवाइड करता है, उसमें बेहतरीन तालीम है। यानी इल्म का हुसूल सबसे ज़्यादा अव्वलीन तरजीह लेता है हमारे मज़हब में। हमारे दीन में हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जब पहली वही भी आई तो उसमें भी यही कहा गया कि पढ़ो अपने रब के नाम से जिन्होंने तुम्हें खून के एक जमे हुए कतरे से पैदा किया। यानी लिखना, पढ़ना, सीखना, समझना, रिफ़्लेक्ट करना, ये हमारे दीन की मीरास है और एक मोमिन को इसमें जितना आगे हम बढ़ सकते हैं बढ़ना चाहिए। लेकिन जो चैलेंजेस हैं वो हमारे सामने हैं। लोगों का रोज़गार और ज़रिया माश कुछ इस तरह मुतासर हुआ है और ख़ुसूसन घरानों का जो साइज़ है, इस वक्त चैलेंजेस इस कदर हैं पेरेंट्स के सामने कि क्या वो अपनी औलाद को स्कूल भेजें। और इस नए ज़माने में जबकि स्कूल कब जा सकते हैं, कब नहीं जा सकते, किस तरह एग्ज़ाम्स दिए जाएंगे, ऑनलाइन या फ़िज़िकली, ये सब कुछ हमारे सामने एक सवालिया निशान है। हम अक्सर जब लोगों की मदद करते हैं तो हमें नज़र आता है कि अगर उनकी दवा का, उनके इलाज का बंदोबस्त किया तो यकायक उनकी हालत में तब्दीली आएगी। और यही वजह है कि जब हम इमदाद और ज़कात एक्सटेंड करते हैं, लोगों को चैरिटी में देते हैं, तो वो ज़्यादातर पाकिस्तान में देखा ये गया है कि अस्पतालों में जाती है। वो भी एक बहुत बड़ा चैलेंज है और यकीनन इसका एक अलग सवाब भी है और ये मौज़ूआत बड़े अहम हैं। लेकिन दूसरी तरफ अगर हम एजुकेशन की बात करें, अगर आप ये इल्म के, तालीम के दरवाज़े बच्चों के लिए खोलते हैं तो आप उनको ख्वाब देखना सिखाते हैं। और आज ख़ास तौर पे अगर आप इमदाद करते हैं किसी भी स्कूल की, किसी भी तालीमी निज़ाम की और उसके चैलेंजेस को एड्रेस करते हैं तो आप ना सिर्फ हमारा आज बेहतर करते हैं बल्कि आने वाला कल भी बेहतर करते हैं। तो हमारा साथ दीजिए और यकीनन आज के इस प्रोग्राम की अपील यही होगी कि तालीम को फ़रोग़ देने में अपनी ज़कात का हिस्सा आप कैसे डाल सकते हैं। एक छोटे से ब्रेक की तरफ बढ़ते हैं, वापस आएंगे इस अहम तरीन मौजू के हवाले से। हमारे माशरे में जो हम मुख्तलिफ़ ऐसी रिवायतें देखते हैं जो हम कहते हैं जी तनज़्ज़ुली का शिकार हो रहा है, समाजी रवैये ख़राब हो रहे हैं, क्या इसकी वजह यह है कि तालीम की कमी है या तरबियत की कमी है, और दीनी रहनुमाई इस हवाले से क्या है, इस पर भी बात करेंगे एक छोटे से ब्रेक के बाद। जी जनाब, वेलकम बैक। आप देख रहे हैं बारान रहमत। और सबसे पहले क्योंकि तालीम का जब सिलसिला चलता रहता है, तालीम के दरवाज़े जब बच्चों पे खुलते हैं तो उनके ख्वाब ज़िंदा रहते हैं, बल्कि उनमें ये सलाहियत पैदा होती है कि वो नए ख्वाब देख सकें। तो हमारे साथ आज मौजूद हैं अज़ीज़, हुज़ स्टूडेंट ऑफ TCF, और बड़ा सा ख्वाब इनकी आंखों में ये है कि इन्होंने इंशाअल्लाह ताला एक डॉक्टर बनना है। थैंक यू सो मच अज़ीज़ कि तुमने वक्त निकाला। अस्सलाम वालेकुम, रमज़ान मुबारक। वालेकुम अस्सलाम। बहुत शुक्रिया मौजूद होने का। आप ही के साथ तशरीफ़ रखती हैं सलमा आलम, हु इज़ द CEO ऑफ दूरबीन। दूरबीन भी कोशिश कर रहा है ताकि बेहतरीन क्वालिटी टीचर्स को इस शोबे की तरफ लाया जा सके, टीचर ट्रेनिंग हो सके और तालीम की अहमियत ख़ास तौर पे क्वालिटी टीचिंग की वजह से किस तरह इन्हांस हो सकती है। शी विल बी टॉकिंग एंड एक्सप्रेसिंग हर व्यूज़ ऑन दैट। बहुत शुक्रिया सलमा वक्त निकालने के लिए। एंड लास्ट बट डेफिनेटली नॉट द लीस्ट, पिछले 25 सालों में हम देखते हैं कि 1600 से ज़ायद स्कूल्स का एक ऐसा नेटवर्क जो इस वक्त 2,60,000 से ज़्यादा बच्चों में तालीम से आरास्ता कर रहा है, उनके ख्वाबों को ज़िंदा रखे हुए है, और ये सबसे ज़्यादा दुश्वार अंडर सर्व्ड एरियाज़ ऑफ पाकिस्तान है। हम बात कर रहे हैं द सिटीज़न्स फाउंडेशन की। हमारे साथ मौजूद हैं द CEO ऑफ द सिटीज़न्स फाउंडेशन जनाब असद अयूब अहमद साहब। बहुत बहुत शुक्रिया असद साहब वक्त निकालने के लिए। असद साहब, शुरुआत इसी से करते हैं कि हम दीनी अहकामात की जब बात करते हैं, हमारे दीन की तो शुरुआत ही पढ़ने लिखने की तरगीब से थी कि रिफ़्लेक्ट करें, लेकिन अनफॉर्चुनेटली हमने उसको प्रायोरिटी नहीं समझा, बहुत पीछे छोड़ दिया है। आप कैसे देखते हैं इस सिचुएशन को? जी, मैं तो ये समझता हूँ कि हमने शायद अपने दीन को बस नमाज रोज़े की हद तक ही महदूद कर लिया।
اور یہ سمجھتے ہیں کہ اگر وہ کر لیا تو باقی ساری ذمہ داریوں سے عہدہ برا ہو گیا. جی. اور جو دینی تعلیمات ہیں ان کے حوالے سے ہماری سوچ ہمارے معمولات کی حد تک نہیں جاتی, دوسروں کے تعلقات جو ہیں ہمارے ان کی حد تک نہیں جاتی, جو ہمارے فرائض ہیں ان تک نہیں جاتی. تو بحیثیت ایک معاشرے کے ہمیں تو میرا خیال ہے دینی تعلیمات کے حوالے سے ایک بہت بڑا سفر طے کرنا ہے. جی. اور تعلیم کی جو اہمیت ہے, جب تک ظاہر ہے کہ ہمارا ملک تعلیم یافتہ نہیں ہوگا تب تک ہم آگے ترقی نہیں کر سکتے. اور ہمارا دین ہمیں بار بار یہ بات بتاتا ہے, لیکن ہم دین کے ان احکامات کو میرا خیال ہے جنرلی اگنور کرتے ہیں. اور جب ہم بات کرتے ہیں ہمارے دین میں اہمیت ایک استاد کی, تو ایک روحانی والدین کا ان کو درجہ دیا گیا ہے, لیکن انفارچونیٹلی جو تعظیم, جو احترام ایک استاد کا ہونا چاہیے, آج ہمیں اپنے معاشرے میں مسنگ نظر آتی ہے. سلمیٰ, کیا کر سکتے ہیں ٹو ایلیویٹ, یعنی چاہے کلچرلی طور پہ دیکھیں, سماجی طور پہ, دینی طور پہ استاد کی بڑی اہمیت ہے ایک معاشرے کی شناخت کو بنانے کے لیے, اس کا تشخص قائم کرنے کے لیے, لیکن ہمارے یہاں اساتذہ کے ایشوز پہ اتنا رجحان نہیں ہے. کیا آپ کا اس پہ کیا موقف ہے؟ بالکل سدرا, آئی تھنک جو ایجوکیشن کے تمام جو فیکٹرز ہیں, وجوہات ہیں, اس میں سب سے بڑا رول ہے ہی آپ کے ٹیچر کا. مطلب ریسرچ بھی یہی چیز بتاتی ہے ہمیں. تو اس کو اب اس رتبے کو دوبارہ اوپر لے جانے کے لیے تو کافی ساری چیزیں ضروری ہیں. سب سے آسان جو اس کا جواب ہے وہ سب کہتے ہیں نا کہ پے بڑھا دو, لیکن صرف پے بڑھانے سے نہیں ہے مسئلہ حل ہوگا. آپ کو پہلے اپنے ٹیچر ایجوکیشن, جن اداروں کا کام ہے ٹیچرز کو تیار کرنا, ان کو وہ آگاہی, اویئرنیس اور نالج اینڈ اسکلز کے ساتھ کرنا, پہلے تو ان کا بھی معیار ہم بہتر کریں نا, کیونکہ پرابلم تو وہیں سے سٹارٹ ہو رہی ہے. پھر ریکروٹمنٹ کے بھی چیلنجز ہیں کہ آپ جب ریکروٹمنٹ کے ٹائم پہ ٹیچرز کو سسٹم کے لانے کے ٹائم پہ آپ وہیں پہ آپ پھر شارٹ کٹس مارنے لگتے ہیں, تو پھر وہ ایک ٹیچر ایک دفعہ سسٹم میں آ گیا, پھر تو اس نے پورا اپنا کریئر کاٹنا ہے نا, وہ جیسا بھی ہو, اس کی جو بھی صحیح موٹیویشن ہو یا غلط ہو, ایک دفعہ دیر ان دین دیر ان. یہ کافی ساری چیزوں کو آئی تھنک وی ہیو ٹو ایڈریس دیم سائملٹینیسلی, تاکہ پھر وہ ایک پبلک کا پرسیپشن دوبارہ اوپر جائے کہ ٹیچر جو ہے much respected, is very noble profession. اچھا, but something changed in the last few years. اسد صاحب and سلمیٰ دونوں کا آپ کا اس پہ میں اوپینین لینا چاہوں گی کہ ہم اگر تمام علوم کے فاؤنڈنگ فادرس کی طرف دیکھتے ہیں, there was a time when the Muslims were enlightened and they were following that path of research, of scholarly endeavors. لیکن پھر کہیں کوئی گیپ نظر آتا ہے. آج تمام مسلم ممالک میں ایک بہت بڑا فقدان ہے, ایک بہت بڑا گیپ ہے نمبر آف اسٹوڈنٹس آن اسکولز اور ٹیچرس کی اویلیبلٹی میں. پرائیورٹی نہیں تھی, دوسرے معاملات ہوئے. آپ لوگ اس کی اوور آرچنگ وجہ کیا دیکھتے ہیں؟ جی, میرے لیے تو اٹس ایز بیفلنگ ایز اٹ از فار یو, بیکاز آئی ہیو نیور بین ایبل ٹو انڈرسٹینڈ واٹ ہیپنڈ. صحیح. آپ جیسے فرما رہی ہیں کہ ایک زمانہ تھا جب مسلمان جو ہیں ہر طرح کی تحقیق میں بہت آگے تھے, اور میرا خیال ہے اس میں ایک بڑا فیکٹر جو تھا وہ یہ تھی کہ بہت رواداری بھی تھی. تو آپ چاہے گریک نالج ہو, چاہے رومن نالج ہو, چاہے کوئی بھی نالج ہو, آپ اس کو یو لیپنگ اٹ اپ. آپ ایکچولی بغداد میں آپ کو معلوم ہے کہ دنیا کی سب سے بڑی لائبریری بغداد میں ایگزسٹ کرتی تھی. تو پھر مجھے نہیں معلوم کہ کیا ہوا کہ مسلمانوں نے بحیثیت مسلمان کے وہی چیز جس کا ان کو سب سے زیادہ کہا گیا تھا, اس سے ٹوٹل پہلو تہی کر لی, اور وہ شاید اپنے دینی ان کو یہ سمجھنے لگے کہ بس دینی تعلیم تک محدود رہنا ہے, اور دنیاوی تعلیم سے باقاعدہ مجھے تو لگتا ہے جیسے کنارہ کشی کر لی گئی ہو. اور آج جیسے آپ فرما رہی ہیں کہ کوئی ریسرچ اگر آپ دیکھ لیں اس حوالے سے, یا جو دنیا کی ٹاپ یونیورسٹیز ہیں وہ دیکھ لیں, تو ان میں شاذ و نادر ہی کوئی ایسی یونیورسٹی ملتی ہے جو کسی مسلمان ملک میں ہو. اور میرا خیال ہے کہ ہم لوگوں کو جو قرآن شریف میں سب سے زیادہ چیز بار بار آئی ہے کہ تم لوگ سوچتے کیوں نہیں, تم لوگ سوچتے کیوں نہیں. ہم نے اپنی سوچوں میں بہت زیادہ پہرے ڈال دیے, پابندیاں لگا دی ہیں, اور قرآنی جو احکامات ہیں ان پہ عمل نہیں کر رہے. اور ہمیں بالکل یہ اپنے گریبان میں چھانٹنے کی ضرورت ہے کہ ہم نے کیا کیا کہ ہم بالکل ہی علم سے بے بہرا ہو گئے. آپ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. بلکہ یہاں پہ کیونکہ بغداد کا ذکر کیا گیا ہے, تو یوفریٹس, ریور یوفریٹس, جب وہاں پہ مختلف لشکر آئے اور
ایک جنگی ماحول ہوا اور سب کچھ لٹ گیا، تو کہا جاتا ہے کہ دریائے فرات ایک دفعہ خون کی وجہ سے جتنی خون ریزی وہاں پہ ہوئی تھی، ایک دفعہ سرخی مائل ہوا، پھر اس کے بعد جتنی یہ انفارمیشن وہاں موجود تھی، یعنی لائبریری سے باقاعدہ کتابوں کو بہا دیا گیا اس دریا میں، تو وہ سیاہی کی وجہ سے سیاہی مائل ایک دفعہ ہوا. تو یہ ہماری ناقدری تھی، اور پھر انفارچونیٹلی ہم اس لیول تک کبھی نہیں پہنچ پائے. اس کے لیے آپ لاکھ الزام دے دیں جی سازشیں تھیں، لوگوں نے پیچھے گھسیٹا، لیکن پھر ہمارا اپنا عمل بھی بڑا اہم ہے. عزیز تمہاری طرف آنا چاہوں گی، تم پڑھ رہے ہو ماشاءاللہ TCF اسکول میں. مجھے یہ بتاؤ کہ اپنا دن میں کام بھی کرتے ہو، جیسے کہ ہم نے رپورٹ میں دیکھا آپ چپاتیاں بناتے ہو اور اس کے ساتھ ساتھ پڑھائی کو بھی بیلنس کرتے ہو. مشکل لگتا ہے دونوں کام ایک ساتھ کرنا؟ مشکل ہے نہیں اگر کوئی کرنا چاہے. صحیح. جیسے کہ اگر کوئی بندہ پڑھائی کی طرف توجہ دے اور اس کے ساتھ ساتھ کام بھی کرے تو یہ کوئی مشکل کام ہے نہیں اگر کوئی کرنا چاہے. جیسے کہ آج کل لوگ کہہ رہے کہ ہم پڑھائی کریں یا کام کریں، لیکن دونوں ہو سکتے ہیں. ہم اپنا ٹائم ٹیبل بنائیں اس لحاظ سے. بالکل، تو وقت کو صحیح مینیج کریں تو دونوں کام ہو سکتے ہیں. مجھے بتاؤ کہ کووڈ کی وجہ سے تمام چھوٹی بڑی دکانیں افیکٹ ہوئیں، بند ہوئیں، اور لاک ڈاؤن کی طرف بھی ہم گئے، تو تمہاری بھی جتنی تم پیسے کما لیتے تھے اس میں کمی آئی ہوگی نا؟ جی ہاں. ان علاقوں میں جہاں پہ ہمارے اسکول ہیں وہاں پہ وہ یہ دیکھیں کہ کیا راشن وغیرہ کی کمی تو نہیں ہے اور پیسے کی کمی تو نہیں ہے. اور ایک بہت ہی زبردست قسم کا سسٹم جس میں میں جیز کیش کا بھی بہت معترف ہوں کہ ہمیں ان کی طرف سے بہت سپورٹ ملی ہے. اور ہم نے جو ہے وہ الیکٹرانکلی پیسے جو ہیں راشن کے لیے ان جتنا ہم ٹرانسپیرنٹ طریقے سے اس کو کر سکیں. اور پھر اس میں دو چیزیں آتی ہیں، ایک تو مستحقین تک یہ امداد پہنچ سکے، اس کے علاوہ ان کی عزت نفس مشروع نہ ہو، بہت ہی ان کی سفید پوشی کا جو بھرم ہے وہ بھی قائم رہے. جتنے بچے جن کو اگر یہ مالی تکالیف تھیں پڑھائی کے کنٹینیو نہ کرنے سے، تو یقیناً ان کو وظیفے دیے گئے. دیٹ از وائی میری اپیل آپ سے یہی ہوگی کہ TCF کو آئیے، سپورٹ کیجیے اپنی زکوٰۃ اور اپنی امداد کے ذریعے، تاکہ ان بچوں کا خواب اسی طرح آگے بڑھ سکے. اچھا جی، ہمارے ساتھ اسٹوڈیو میں جو اور ہمارے مہمان موجود ہیں ان سے بھی آپ کا تعارف کراتے چلیں. آج نعت خوانی کے، ثنا خوانی کے فرائض ادا کریں گی الماس اختر. بہت شکریہ الماس ہمارے ساتھ موجود ہونے کے لیے. اور زبردست ریسیپیز لے کے آئی ہیں ایک دفعہ پھر سلمیٰ. تو آئیے ذرا چکر لگا لیا جائے کچن کا، کیونکہ نئی چیزیں مجھے نظر آ رہی ہیں یہاں پہ. السلام علیکم سلمیٰ، کیا حال ہے؟ وعلیکم السلام، بالکل خیریت سے. اچھا، آج میرا فیوریٹ پاستا بن رہا ہے کیا؟ جی، پاستا اربیکیا بنا. دیکھیں واہ، اتنی سمپل ریسیپی ہے، کچھ بھی نہیں کرنا، پاستا ابالنا ہے، ہلکی سی سیزننگ کرنی ہے اور آپ کا پاستا ریڈی ہو جائے گا. ضروری نہیں ہے ڈیلی فش، چکن، گوشت یا کچھ بھی اس طرح کا ڈالیں، بس آپ سبزیوں کے ساتھ بھی پاستا بہت اچھا. آپ بتائیں سبزیوں چھوڑیں، میں تو when I was a kid I used to love کہ ماما کوئی بھی پاستا بنائے جو سیپریٹ ایکسٹرا بچ گیا اس کو یہ جی آپ کے سامنے کیچپ موجود ہے، ہم تو کیچپ اور میونیز ہی ڈال کے بڑے خوش ہو جاتے ہیں. میں گارلک پاستا بناتی ہوں کہ جسٹ گارلک آپ نے چاپ کر کے ڈالے، اس میں آپ نے پاستا رول کیا، تھوڑا سا اوریگانو ڈالا اور سویا اگر آپ نے کاٹ کے تھوڑا سا اس میں ڈال دیا، بٹر کے اندر آپ نے اسے فرائی کر لیا، وہ اتنا مزیدار بنتا ہے. ساتھ میں چکن ٹیمپورا بن رہا ہے، اور چکن ٹیمپورا نکالنے کے لیے ہاں ہم نے کیا زوپ یوز کیا ہے. بالکل. اچھا، چکن اینڈ فش بوتھ آپ یوز کر سکتے ہیں. فش ٹیمپورا بنا لیں، چکن ٹیمپورا بنا لیں، بس اس کو سلائسز. میں ہنس کیوں رہی ہوں، مجھے ایک بات یاد آئی. اچھا جی، ٹیمپورا بیسکلی نا چائنا کا پکوڑا ہوتا ہے. اس کو سمجھ اس طرح لیجیے، کیونکہ ایک دفعہ ہم گئے، ہم نے کہا ٹیمپورا، تو ہمارے ذہن میں یہی ہوتا ہے ہمیشہ یا تو اس کے اندر سے چکن نکلے گا یا پران نکلے گا، کبھی کبھار اس میں سے آلو بھی نکل سکتا ہے، کوئی سبزی بھی نکل سکتی ہے، اور وہ بھی ٹیمپورا ہی کہلائے گا. میں یہی کہنے لگی تھی، جو ہم سوچتے ہیں نا کہ پران ٹیمپورا، ٹیمپورا مینز ناٹ پران، پکوڑا. وہ جو اس کا بیٹر ہے وہ اور اس کے ساتھ جو ساس بنتی ہے، وہ ایک پکانے کا جو انداز ہے اسے ٹیمپورا کہتے ہیں. اس میں آپ فش ڈال سکتے ہیں، ویجیٹیبل ڈال سکتے ہیں، چکن ڈال سکتے ہیں، پرانس ڈال سکتے ہیں، ایون یہ کہ بیف بھی یوز کر سکتے ہیں. اور کوئی بھی طرح کی سبزی بھی، سبزیوں سے مذائقہ نہیں ہے، سبزی کا بھی استعمال کرنا چاہیے. اچھا، آج میں دیکھ رہی ہوں کہ لذیذہ بھی ہمارے ساتھ ہے، اس پہ بات کریں گے اگلے سیگمنٹ میں. یہ بھی بتائیں گے کہ اس میں کیا کیا ہو سکتا ہے. میرے پیچھے ذرا دیکھیے، یہ جو آپ کو زبردست سی گلابی بیگز نظر آ رہے ہیں، دس از ٹرینڈی اینڈ یونیک ہیلز. کوئی بھی ہیلز نہیں، ان کا نام ہی ہیلز ہے، اینڈ دے ہیو اے لیٹسٹ کلیکشن کم آؤٹ. اگر آپ چاہیں تو ضرور چیک آؤٹ کیجیے. اکثر لوگ اس میں ہیں کہ بھئی کیسے تو آن لائن جائیے، ویب سائٹ از دا بیسٹ وے. یو کین گو فار ڈیجیٹل. ایکچولی دا ای کامرس ہیز بن ہیلپ ان دا نارمل سرکمسٹانسز. تو آپ ان کے ڈیزائن سے سکتے ہیں. صرف ضرورت اب اس بات کی ہے کہ ہم زیادہ ٹرائی نہ کریں، اپنے جوتے کا سائز اب آپ ناپ لیں تو بہتر ہوگا. اسی کے ساتھ جی ہم بڑھتے ہیں ایک بریک کی طرف، واپس آئیں گے، گفتگو کا سلسلہ جاری رہے گا. TCF کا ویژن کیا ہے اور اس کے علاوہ تعلیم کی اہمیت کیا ہے ہمارے معاشرے میں، اس پہ بات کریں گے ایک چھوٹے سے بریک کے بعد.
हमारे साथ मौजूद है अलमास अख्तर, और यकीनन गुफ्तगू का सिलसिला जारी रहेगा। आप भी कॉल करके बताइए, थोड़े से मुख्तलिफ ज़ाविये को भी लेकर चलते हैं। यकीनन वो बच्चे जिनकी रसाई नहीं है, उसके लिए हमें बहैसियत एक कम्यूनिटी के, एक मुल्क के, एक रियासत के, एक माशरे के काम करना चाहिए ताकि तालीम हर बच्चे के लिए उसकी रसाई मुमकिन हो और उसका हक़ अदा हो। लेकिन साथ ही इस वक्त जो हमारे सामने सिचुएशन है, इवन द पेरेंट्स जो अपने बच्चों को रेगुलरली स्कूल भेज रहे हैं, उनके सामने भी बच्चों की तालीम एक सवालिया निशान है। सलमा, क्या कहेंगी? वी सेल्डम ग्रेट क्रेडिट टू आवर स्कूल्स एंड द एग्जिस्टिंग स्ट्रक्चर कि उन्होंने कितनी मेरे ख्याल में जल्दी के साथ, कितनी फ्लेक्सिबिलिटी के साथ इस गैप को फिल करने की कोशिश की है। तो आप क्या समझती हैं कि आने वाले वक्त में, क्योंकि इस वक्त मेरे पास बहुत सारे सवाल बच्चों के आ रहे हैं, वो समझते हैं कि पिछला साल तालीमी एतबार से बिल्कुल ज़ाया हो गया है, तो इसके क्या असरात मुरतब होंगे, एंड आर दोज डिस्कशंस एक्चुअली हैपनिंग? सिद्रा, दैट्स आपने बिल्कुल एज एन एजुकेटर आई थिंक हम सब अब यही सवाल कर रहे हैं, बिकॉज ये थोड़ी सी हमारे लिए एक पावरलेस सिचुएशन है। ये टॉप लेवल पे ये फैसले हो रहे हैं, एंड आई थिंक बहुत इख्तलाफ है भी, लेकिन समझ भी सकते हैं एक डिफ़िकल्ट कॉम्प्लेक्स सिचुएशन है। लेकिन देखें, वी हैव टू टेक इन टू अकाउंट दैट फॉर मोस्ट ऑफ पाकिस्तान the learning loss of this past year is huge. मतलब आप ज़्यादातर हम बात करते हैं ना ऑनलाइन लर्निंग, ई लर्निंग, डिजिटल लर्निंग, बट द ट्रूथ इज़ कि बहुत एक मखसूस एक फ़ीसद आपकी आबादी का ये सब चीज़ें अवेल कर सकी है। ज़्यादातर ख़ासतौर पे अगर आप सरकारी स्कूल्स की बात करें तो द प्रोसेस ऑफ लर्निंग बहुत स्टंटेड रहा है। तो हम आई डोंट नो, आई होप कि गवर्नमेंट सोच रही है कि इसका डाउन स्ट्रीम क्या इम्पैक्ट आएगा, बट हम अगर ये सोच रहे हैं कि जी वैक्सीन लगने के बाद अगले साल हम हस्बे मामूल में चलेंगे, तो ऐसा नहीं होगा। बिकॉज अभी है ना, देयर लॉट्स ऑफ थिंग्स दैट नीड टू बी डन। मैं चाहूँगी अजीज़ तुम्हारा इसके ऊपर क्या राय है, ये भी हम जाने। सुन रहे होगे तुम, बहुत सारे स्टूडेंट्स निकल के कह रहे हैं कि जी कोविड है, एग्ज़ाम्स नहीं देने, हमें एग्ज़ाम कैंसिल करें या तो वैसे ही पास कर दें या ऑनलाइन दें। आप क्या समझते हो, एग्ज़ाम्स होने चाहिए? एग्ज़ाम इसलिए होने चाहिए क्योंकि अक्सर आने वाली नस्लें जो हैं वो भी यही सोचेंगे कि एग्ज़ाम नहीं होंगे कोविड-19 की वजह से। अगर एग्ज़ाम के बगैर बच्चों को पास कर दिया जाए तो वो बच्चे शायद वैसे ही पास कर दिए जाएंगे, क्योंकि उस बच्चों में वो एबिलिटी पास होने की कुछ बच्चों में होंगी, कुछ बच्चों में नहीं होंगी। वो सारे जब पास हो जाएंगे तो आने वाले नस्लों पे इसका असर होगा। सही। अच्छा, और इतने अरसे तक जब क्लासेस नहीं हुई और लोगों ने कहा कोई ट्यूशन पढ़ रहा था, कोई अपने तहत खुद पढ़ाई कर रहा था, कहीं कहीं ऑनलाइन क्लासेस भी, मुझे पता है आप लोगों की भी, आप लोगों को लैपटॉप्स भी दिए गए ताकि आप कनेक्टेड रह सको। तो क्या आप समझते हो ऑनलाइन लर्निंग में समझ आ रहा था, सीखना वैसे ही था, या मुश्किल हो रही थी? मुश्किल हो रही थी ना। तो ये असद साहब, मेरे ख्याल में ये रियलिटी चेक है उन तमाम लोगों के लिए जो कहते हैं देखें वील हैव टू प्रॉब्ली गो फॉर अ हाइब्रिड सिस्टम। कितने तैयार हैं हम इसके लिए? जी, मेरा ख्याल है बहैसियत एक मुल्क के अक्सर ये होता है कि हम लोग जो एलीट स्कूल्स हैं उनका सोचते हुए हमारे जहन में एक विजन आ जाता है। जो हमारे इलाके जहाँ पे हम ऑपरेट कर रहे हैं वहाँ पे ना इंटरनेट है, इंटरनेट तो दूर की बात है, बिजली भी नहीं होती अक्सर। तो वहाँ पे ऑनलाइन लर्निंग का कॉन्सेप्ट जो है वो हमने भी थोड़ा बहुत ट्राई किया, लेकिन उसमें कोई खातिर खा कामयाबी तो हुई नहीं, क्योंकि बच्चों के पास वो फैसिलिटी, वो इंफ्रास्ट्रक्चर है ही नहीं। तो हमने उसको कंपनसेट करने की कोशिश की है कि ऐसी हमने एक इल्म उजाला के नाम से प्रोग्राम किया कि जहाँ पे मोहल्ले की बाजियों से रिक्वेस्ट की कि आप 3-3, 4-4 बच्चों की क्लास ले लें सोशल डिस्टेंसिंग मेंटेन करते हुए, और घर में ही थोड़ा बहुत पढ़ा लें। कहीं पे वो कामयाब हुआ, कहीं पे वो कामयाब नहीं हो पाया। तो जो अभी सलमा कह रही थी कि जो लर्निंग लॉस है, आई थिंक नन ऑफ अस नो कि वो क्या है, कितना हुआ है और वो कब तक कवर होगा, बिकॉज इवन गोइंग इनटू द फ्यूचर वी डोंट नो कि ये जो लॉकडाउन्स हैं और जो कोविड की वजह से सिचुएशन है ये कितनी आगे तक चलेगी। मोरल के बारे में क्या कहेंगे? लेकिन असद साहब, एक पहले मैं समझती थी कि हमारे बुज़ुर्ग थे, हमारे टीचर्स थे, बड़ा टेलीविज़न पे ये डिस्कोर्स होता था कि जी हमने तो टाट के स्कूलों में एक दरख्त के नीचे भी पढ़ाई की, हंगर और ड्राइव होनी चाहिए। लेकिन बिल्कुल एक अलग दुनिया थी, अलग किस्म के चैलेंजेस थे। आज एक वबाई सिचुएशन में हम मौजूद हैं। इसके अलावा जो TCF का पैगाम हमेशा रहता है कि कई लोग कहते थे कि भाई टाट के स्कूल में पढ़ा दो, फुटपाथ पे पढ़ा दो, लेकिन वो पूरा इन्वायरमेंट, वो ब्रिक एंड मॉर्टर बहुत इंपॉर्टेंट होता है। दैट इज़ वाई यू हैव बीन क्रिएटिंग क्वालिटी स्कूल बिल्डिंग्स। क्या समझते हैं इस माहौल का और इस सिचुएशन का, प्रेजेंट सिचुएशन का क्या असर पड़ा है स्टूडेंट्स के मोरल पे और ख़ास तौर पे टीचर्स के मोरल पे?
جی اسٹوڈنٹس کے مورائل پہ تو میرا خیال ہے کہ کافی اثر پڑا ہے، اور جس سے میرے خیال ہے ہم میں سے زیادہ تر لوگ انکلوڈنگ مائی سیلف ہم لوگ اتنا واقف ہی نہیں ہیں صحیح بچوں کے اوپر کیا سائیکولوجیکل امپیکٹ ہو رہا ہے. آئی تھنک نن آف اس ہیو ٹرائیڈ ٹو انڈرسٹینڈ اٹ. اور ٹی سی ایف نے لیکن یہ کیا کہ جب اسکول بحال ہوئے اور پڑھائی جیسی کیسی بھی تھی بحال ہوئی، تو سوشل ڈسٹینسنگ مینٹین کرنے کے لیے آدھے بچے ہمارے ایک دن آتے تھے، آدھے بچے دوسرے دن آتے تھے. اب اس کا مطلب ہے پہلے ہی پڑھائی آدھی رہ گئی. لیکن ہم نے اس کے اندر بھی ہم نے 2 ایسے پروگرام شروع کیے. ایک خیر مقدم کا کہ جب بچے آئیں تو ان سے اس سے پہلے کہ اسکول شروع ہو ان سے کوئی بات چیت کی جائے کہ کیسا دن گزرا وغیرہ. ایک پروگرام ایک بالکل آخر کا ہم نے پیریڈ 10-15 منٹ کا رکھا کہ جس میں جائزہ کہ آج دن میں کیسا ہوا، کیسا محسوس ہو رہا ہے. اور ہمیں یہ احساس ہوا کہ بچوں نے جب اپنے خیالات اور جذبات کا اظہار کیا تو ان کے خاندان کے جو مسائل ہیں، ان کے گھریلو جو پریشرز ہیں، ریئل ایکچولی پریشرز ہیں وہ سامنے آئی. اور یہ میرے خیال میں صلاحیت دیتا ہے کسی بھی ادارے کو، اسکول کو، کہ اس کے حوالے سے پھر سلیوشن ڈیزائن کیا جا سکے. لیکن ایک دفعہ پھر میری آپ سے گزارش ہوگی کہ اپنی امداد میں، اپنی زکوٰۃ میں ایک حصہ ان بچوں کے خوابوں کو زندہ رکھنے کا بھی کریں، کیونکہ ٹی سی ایف جیسے ادارے یقیناً ان بچوں کے لیے تعلیم کے دروازے کھول رہے ہیں جن کے اگر آپ گھروں میں دیکھیں دے آر دا فرسٹ جنریشن لرنرز، پہلی دفعہ وہ اسکول کی چوکھٹ کو پار کر رہے ہیں. تو ان کی امداد جاری رکھنا، ان کی مدد کرنا بہت اہم ہے. بہت بہت شکریہ اسد صاحب اینڈ سلما. the other end of the deal as well, not just the schools are important but of course the teachers are important as well. تو quality teacher training کے لیے اگر آپ اسکالرشپ چاہتے ہیں، procurement چاہتے ہیں، get in touch with دوربین and they will tell you what are the various options available. عزیز بہت بہت شکریہ آنے کا and we wish you all the best. ہماری امید ہے کہ تم اسی طرح محنت جاری رکھو اور انشاءاللہ تعالیٰ جو تمہارا خواب ہے ڈاکٹر بننے کا وہ جلد از جلد پورا. اسی کے ساتھ جی ہم بڑھتے ہیں ایک بریک کی طرف. واپس آئیں گے تو آج بھی ہمارے پاس سائنس اور اسلام کا بھی سیگمنٹ ہے. اس کے علاوہ ایک اور ایسے ادارے سے آپ کی ملاقات کروائیں گے جو بہترین کام کر رہا ہے، ایک چھوٹے سے بریک کے بعد.